44 से आयत नंबर 64 तक, सूरह अन-निसा आयत नंबर 44। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليلا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت، وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم، الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ترى إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم
حقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلنا جلودا غيرها بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا تحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا صدق الله العظيم عزیزان گرامی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سورہ النساء کی آیت نمبر 44 سے آیت نمبر 60 تک میں نے تلاوت کی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان آیات کا صحیح مفہوم سمجھنے کی اور سمجھانے کی توفیق نصیب فرمائے الى
الذين أوتوا نصيبا من الكتاب؟ أي نبي صلى الله عليه وآله وسلم آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہیں اللہ کی کتاب کا کچھ حصہ دیا گیا ملا یشترون الضلالہ اور کتاب کا حصہ ملنے کے بعد خریدتے کیا ہیں گمراہی اللہ کی کتاب میں سے گمراہی نکالتے ہیں عزیزان گرامی قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ جو بات بہت کھلی ہو واضح ہو عام مشاہدہ ہو عام سننے میں آ گئی ہو اور اس قدر معروف ہو چکی ہو کہ گویا آپ نے دیکھ لیا اس کو اس کے بارے میں کہتے ہیں الم ترا آپ نے دیکھا نہیں الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل حضرت ذرا ادھر تشریف لیں تھوڑے تھوڑے آنے والے حضرات کے لیے جگہ رکھیں آپ نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا اب ظاہر ہے کہ حضور نے دیکھا تو نہیں تھا کہ ہاتھی والوں کا واقعہ جو ہوا یہ تو حضور کی پیدائش سے پہلے کا ہے غالباً 50 دن پہلے کا ہے پوچھتے آپ نے دیکھا نہیں اب ظاہر ہے کہ حضور نے تو نہیں دیکھا تھا لیکن وہ بات اس قدر عام تھی مشہور اور معروف تھی بچے بچے کی زبان پر تھی کہ گویا سب کے سامنے ہو گئی ہے اور سب نے دیکھ لیا اسے یہاں اب ہم نے تو ان لوگوں کو نہیں دیکھا جن کا ذکر ہو رہا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ کو دیکھا ہوگا کچھ کو نہیں دیکھا ہوگا لیکن پوچھا جا رہا ہے کہ آپ نے دیکھا نہیں ان کو جنہیں کتاب کا کچھ حصہ نصیب ہوا تھے تو اہل کتاب نازل تو ہم نے پوری کتاب کی تھی لیکن ظالموں نے کچھ تو ویسے ہی گنوا دی گم کر دی اور جو ان کے پاس بچ رہی اس کا حشر یہ کیا کہ اس پیغام کو وصول کرنے کی بجائے اس کو سمجھنے کی بجائے انہوں نے اس کو اللہ کی کتاب اس میں سے گمراہی کی غذا ڈھونڈنا شروع کر دی یشترون الضلالہ گمراہی خریدنے لگ گئے وَيُرِيدُونَ أَن تَضِلُّ السَّبِيلِ چاہتے یہ ہیں کہ جیسے خود بھٹکے ہوئے ہیں ایسے ہی ان کے ساتھ لگ کے تم بھی بھٹک جاؤ عزیزان گرامی اس آیت پہ ہم ذرا تھوڑی دیر غور کریں گے جب امت زوال کا شکار ہو جاتی ہے اس کی ایک کھلی علامت یہ ہوتی ہے کہ جو ہدایت کا سامان ہوتا ہے لوگ اسی میں سے گمراہی نکالتے ہیں یہی کتاب جو کہ لوگوں کو آپس میں ملانے کے لیے جوڑنے کے لیے اخلاق سکھانے کے لیے پیار محبت پیدا کرنے کے لیے ایک عظیم عادلانہ معاشرہ پیدا کرنے کے لیے آئی توریت یا قرآن اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے بہت پیار کرتے ہیں ہمیں سمجھانے کے لیے ہمارا نام نہیں لیتے ہیں توریت کا نام لیتے ہیں قرآن کا نام نہیں لیتے بہت کم پہلے کتاب کا نام لیتے ہیں اور اشارہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھنا کہ تم تو ویسے نہیں ہو
عادلانہ معاشرہ قائم کرنے کے لیے آپس کے پیار محبت کی اسی میں سے انہوں نے آیتیں نکالی شہر کے لیے لوگوں کی میاں بیوی کو جدا کرنے کے لیے، اسی میں سے عملیات نکال دیے. ایک پورا یعنی نظام ہے، مضمون ہے. اب تو آیات قرآنی کو بھی عملیات اور سفلی اعمال اور اس کے لیے استعمال کرنے کا، وہ بھائی اللہ کی کتاب اس لیے نہیں آئی تھی. حب کے اور بغض کے تعویز ہیں اور فال بھی قرآن سے نکالی جا رہی ہے، اور دنیا جہان کے سارے گھٹیا اعمال اسی میں سے نکالے جا رہے ہیں. دوستوں کبھی اشتہاروں میں تو پڑھ لیتے ہو لیکن ہم میں غیرت نہیں ہے، ہم نے کبھی سوچا نہیں کہ یہ حب اور بغض کا تعویذ کیا ہوتا ہے. یہ جادو ہے. ایک گھر میں آپ کی بیٹی معصوم بھولی بھالی، جس کو کچھ پتا نہیں کہ دنیا میں گمراہی کیا ہوتی ہے، بدکاری کیا ہوتی ہے، اس کو کوئی چیز گھول کے پلا دی جائے اور اس پہ خبیث روحیں مسلط کر دی جائیں اور اس کو اغوا کر لیا جائے اور کچھ عرصے کے لیے وہ ماں باپ کی عزت کا خیال کیے بغیر اپنی عصمت عزت طہارت عفت کا جنازہ نکالتی ہوئی وہ گھر سے نکل جائے، یہ کیا ہے؟ یہ حب کا تعویذ ہے. اس کے اشتہارات آپ اخبار میں پڑھتے ہیں اور کوئی ان کو جوتے مارنے والا نہیں ہے. یہ بغض کا تعویذ ہے کہ میاں بیوی آرام سے چین سے زندگی گزار رہے ہیں، ایک سہانا پیار محبت سے رہ رہے ہیں، خوشی خوشی جی رہے ہیں. وہ اکائی جس کو کہ اللہ نے خاندان کی اکائی جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے انتہائی محبوب رکھا ہے، اور جائز اعمال میں طلاق کو، باہم کی جدائی کو انتہائی مبغوض رکھا ہے. بلا وجہ ان میں شیطانی اثرات پیدا کر کے، ٹونے ٹوٹکے، جادو، سحر، بغض کے تعویذ، یہ دیکھے ان کے روز کی آپس میں جھک جھک جھیں جھیں، مار پیٹ، گالی گلوچ اور آخر میں طلاق اور جدائی. یہ کیا ہے؟ یہ وہ پروفیسر صاحب یا وہ کیا کہتے ہیں عامل اور کامل جو آپ کے ہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور جن کے ہاں بھیڑ لگی رہتی ہے، یہ وہ ہے. رب پہنچے ہوئے ہیں عزیزان گرامی، یہ ہے وہ عمل جس کے بارے میں حضور نے فرمایا الساحر یقتل ولا یستتاب. ساحر کو یہ تعویذ ٹونے ٹوٹکے کرنے والے کو توبہ کرنے کا موقع نہیں دینا چاہیے، اس کو توبہ کرنے سے پہلے قتل کر دینا چاہیے. یشترون الضلالہ، کتاب ہاتھ میں ہے، گمراہی خریدتے پھرتے ہیں اور ایسے ہی تم کو بھی بنانا چاہتے ہیں. عزیزان گرامی، جب امت زوال کا شکار ہو جاتی ہے تو پھر اللہ کی کتاب کے صرف الفاظ رہ جاتے ہیں، معنی غائب، معرفت غائب. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اشارت فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ میری امت کے لوگوں پہ لَنْ يَبْقَى مِنَ الْإِسْلَامِ إِلَّا اِسْمُهُ وَلَنْ يَبْقَى مِنَ الْقُرْآنِ إِلَّا رَسْمُهُ، کہ اسلام میں سے صرف اس کا نام رہ جائے گا کہ نام کے مسلمان ہیں، اور قرآن میں سے صرف اس کا رسم الخط رہ جائے گا کہ بڑا لوگ خوبصورتی سے اس کو دیواروں پہ لکھیں گے، اشتہاروں پہ لکھیں گے، ڈائریوں پہ لکھیں گے، اس کو بہت خوبصورت آواز میں پڑھیں گے. لیکن اس کا سمجھنا، سمجھانا، اس کی معرفت، اس پہ عمل، اس پہ عمل کرانا، اس کو بحثیت پیغام کے وصول کر کے
کہ اللہ کا بادشاہ کا پیغام ہے اس کو نافذ کرنا یہ سب ختم ہو جائے. اور وہ جو ایک عظیم مثال قرآن مجید میں بیان کی گئی ہے, میں کہتا ہوں کہ اس سے زیادہ حسین مثال دی ہی نہیں جا سکتی. سورۃ جمعہ میں ہے, فرماتے ہیں مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا. ان لوگوں کی مثال جن کو توریت عطا فرمائی گئی اور توریت کو سمجھنے سمجھانے اس پہ عمل کرنے عمل کروانے اس کو نافذ کرنے کا بوجھ ان پہ زیادہ گیا. حمل التوراۃ ثم لم يحملوها, لیکن انہوں نے یہ بوجھ نہیں اٹھایا, یہ ذمہ داری پوری نہیں کی. توریت والے تو کہلوائے, اہل کتاب تو کہلوائے, حضرت موسیٰ کے پیروکار تو کہلوائے, یہودی کہلوائے, لیکن اہل کتاب ہونے کی, حضرت موسیٰ کا پیروکار ہونے کی, امتی ہونے کی جو ان پہ ذمہ داری تھی اس کو انہوں نے پورا نہیں کیا. ان کی مثال ایسی ہے کہ مثل الحمار, ایک گدھا, یحمل اسفارا, جس پہ توریت کی بڑی بڑی جلدیں لاد دی جائیں, جہاں جائے لوگ کہیں توریت والا گدھا آ رہا ہے. توریت اس کے پیٹھ پہ لدی ہوئی ہے, ایسا بھی نہیں ہے کہ توریت اس کے پاس نہیں ہے, توریت اس نے اٹھائی ہوئی ہے, توریت اس کے پاس موجود ہے, وہ توریت والا گدھا ہے. اس لیے کہ توریت سمجھنا سمجھانا اس کے بس کی چیز نہیں, اس کا کام نہیں. فرمایا ان لوگوں کی حالت ایسی ہی ہے کہ انہیں اللہ کی کتاب دی گئی اور انہوں نے اس کتاب میں سے ہدایت ڈھونڈنے کی بجائے یشترون الضلالہ, گمراہی خریدتے ہیں. یہ سورہ بقرہ میں فرمایا یضل به کثیرا ویہدی به کثیرا, ہم نے تو پیغام ہدایت کے لیے بھیج دیا, اب اسی پیغام سے بعض لوگ خود گمراہ ہو جاتے ہیں, اسی سے ہدایت پا جاتے ہیں.